जी समझ गया आपका सवाल ये है, अब आराम से सुन लीजिए शुएब साहब। ला नबी बादी जो हदीस है, अना खातमुन नबी ला नबी बादी, आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। अब ये है कि हजरत ईसा आएंगे तो इस हदीस का क्या करेंगे? सवाल बिल्कुल वैलिड है। इसका जवाब ये है भाई कि जितनी भी अहादीस आए हैं हजरत ईसा के आमद के बारे में, नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं फरमाया कि वो नबी बनकर आएंगे, बल्कि फरमाया अदलन हकमन, आदिल हाकिम की हैसियत से आएंगे। नबी का तो बताया नहीं। ये जो सवाल है आपके जहन में, वाकईतन जो कह रहे हैं मलिक कैसर कि कोई नबी नहीं आएगा, तो बात दुरुस्त है। नबी के आमद की कोई जो है हदीस मौजूद नहीं है। हजरत ईसा इब्न मरियम मसीह ईसा, उनके बारे में ये जितने भी अहादीसें हैं वो ये है कि हजरत ईसा आएंगे एक हाकिम, एक आदिल अमीर की हैसियत से। अब समझे हैं मेरी बात को कैसर साहब? आप समझे हैं? जी जो मिर्जा साहब को मानते हैं पीर साहब, वो मैं पहले अभी उनको पहलाल छोड़ो कैसर साहब। जितनी भी अहादीस हैं हजरत ईसा के आमद पे, उसमें ये लफ्ज मौजूद नहीं है कि हजरत ईसा नबी बनकर आएंगे, बल्कि हजरत ईसा का जो आमद होगा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अदलन हकमन, एक आदिल हाकिम की हैसियत से आएंगे। जी अब कैसर साहब क्या सवाल बनता है आपका? अब क्या वजह बनता है कि आप उन हदीसों को न माने? तो क्या वो नबी नहीं होंगे जब आएंगे? जी उनसे नबी का टाइटल ले लिया जाएगा? वो नबी नहीं होंगे। जी कादरी भाई वो नबी नहीं होंगे, क्या कहेंगे जी? जी कादरी साहब जी आप इत्तेफाक करते हैं स्टेटमेंट से सारी से? जी कुली जी मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि क्या आप कुली तौर पे कुली इस स्टेटमेंट से इत्तेफाक करते हैं कि जब ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे तो वो नबी नहीं होंगे? हजरत सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आएंगे तो फिर कादिर साहब आपने जैसे कि एक मिनट आप रुक गए हैं, इसके बाद मुश्किल सवाल तो नहीं है। मैं रुक नहीं रहा, देखिए क्या बात है। अच्छा, ऐसे इशू उठाए जाते हैं कि जिसके बारे में अब बात मुख्तसर सी है कि इन्होंने जैसा कहा है सेम मेरे भी वही मौक़िफ़ है। बात मुख्तसर जी, तो वो नबी बनकर नहीं आएंगे, ऐसा ही है जी? जी ठीक है। तो वो जो आलम दीन हमें बता रहे थे कि ये बात तो काबिल गिरफ्त है, तो उनसे उसके बारे में क्या कहेंगे? अल्लामा अहमद नज़ीर की तरफ किसने कहा है काबिल गिरफ्त है? अल्लामा अहमद नज़ीर साहब ने फरमाया है कि अगर कोई कहे कि ईसा अलैहिस्सलाम नबी बनकर नहीं आएंगे तो वो काबिल गिरफ्त है। और अभी जब आप तशरीफ ले जाएंगे तो आपके आलम दीन आएंगे, वो आपको वो अगर ये कहें, अगर कोई बंदा ये कहे कि जी ईसा अलैहिस्सलाम नबी बन के आएंगे, तो उनके बारे में क्या आपकी राय है? और अगर कोई कहे कि अगर ये कहना है कि नबी बनकर नहीं आएंगे वो काबिल गिरफ्त है, दो चीजें। एक होना नबी होना, एक होना नबूवत मिलना। हाँ ये बात, दोनों में फर्क है जी, सही है। दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। जब फरमा दिया ना ला नबी बादी, यानी मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, तो नबूवत खत्म हुई है। पहले वाले नबी मौजूद हैं, बहुत ठीक है। हाँ, वो तो अगर आएंगे वो नबी होंगे। बहुत आला, मैंने कहा जी कादरी साहब कमाल कर दिया है। अच्छा, मैं थोड़ा सा कमर्शियल कादरी भाई कमाल कर दिया आपने हमें बताया कि नबी नहीं होंगे लेकिन नबी होंगे। थोड़ा सा कमर्शियल ब्रेक, नीचे बड़ा हंसना चाहते हैं तो वो अलग बात है। मेरी बात पे कादरी भाई खोलें बात को, जरा तफसील से बताएं, खोलें बात को कि नबी होंगे या नहीं होंगे। पहले इसका तो दो टुक जवाब मैं आपको पहले समझना चाह रहा हूँ कि आप यानी आपका मौक़िफ़ क्या है, आप किस रंग में काम कर रहे हैं। मैं तो आपको जानता नहीं, पहचानता नहीं, आप पता नहीं
ہے کیا کیا؟ اس سوال کے لیے جاننا پہچاننا ضروری ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ضروری سوال کا جواب دینے کے لیے آپ کو مجھ سے جان پہچان ہونی چاہیے؟ آپ کو لگتا ہے کہ میری جان پہچان ضروری ہے اس سوال کے لیے؟ جان پہچان ہونی چاہیے نا، تو کیونکہ پھر آپ جواب دیں گے اس سوال کا؟ مطلب کہ قاضی صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مطلب کہ آپ ایک سوال ہے تو اس کے لیے آپ کو پہلے جان پہچان چاہیے. یہ تو اللہ کا دین ہے، یہ سب نے اور سکھانا ہے. مجھے یہ سمجھنے سے میں قاصر ہوں کہ آپ نے ابھی مجھے کیا بتایا ہے کہ نبی جی ہوں گے یا نہیں ہوں گے. آپ پاؤز بڑا لمبا لیتے ہیں قادری صاحب، بہت لمبا پاؤز لے لیتے ہیں آپ. میں یہ اس چیز کی معذرت کرتا ہوں، میرا انداز ہی ایسا ہے. آپ کہیں بھی دیکھیں گے مجھے اسی انداز میں دیکھیں گے. اس چیز سے معذرت ہے سب سے. کوئی مسئلہ نہیں. جی جی، بہت اچھا انداز ہے ماشاءاللہ، بڑا اچھا بڑا لگا خوبصورت میٹھا انداز ہے آپ کا جناب. ماشاءاللہ. نہیں کاش آپ میٹھے کاش کہ ہر جو آتا ہے گراؤنڈ پہ ہمارے ساتھ تو ایسے ہی بات کرے. بہت اچھا، بہت پیارا. اور محمد احمد بھائی ہمارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی بھی ہیں. یہ بھی امیر اہل سنت کے جماعت جی دعوت اسلامی سے تعلق ہے میرے خیال میں ان کا. جب قاضی صاحب میں ٹھیک سمجھا ہوں دعوت اسلامی سے آپ ہیں؟ شکر الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو قادری بھائی تو پھر آپ بکلی اتفاق کرتے ہیں کہ وہ نبی نہیں ہوں گے؟ اس پر میں ابھی نکال رہا ہوں تاکہ آپ کو آرام سے نکالیں، آرام سے نکالیں، کوئی جلدی نہیں ہے. جب تک کوئی بات نہیں قاری صاحب نے یار. کہا ابھی آپ جو سننا چاہتے ہیں وہ میں بتاؤں گا یار. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا جب تک حمزہ بھائی نکالتے ہیں نا، میں علیم بھائی آپ کو ایک مزیدار بات بتانے لگا. ایز اے کمرشل بریک ہے نا، نیچے بڑا ایک مزیدار کریکٹر تھا. وہ سب سے پہلے انہوں نے بولا کہ جو امر نذیر اور پیرسکانی کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، حالانکہ دونوں میں اچھا دونوں مختلف بات کر رہے ہیں، دونوں 180 کے اینگل پہ بات کر رہے ہیں. عامر نذیر صاحب جو علامہ عامر نذیر دامہ برکاتہ وہ فرما رہے تھے کہ یہ کہنا کہ وہ نبی نہیں ہوں گے قابل گرفت ہے، ہاں جی اور پیرسکانی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ وہ نبی نہیں ہوں گے. نبی نہیں اور ہوں گے. خاور صاحب آپ بھول گئے بیچ میں 180 اپنا ڈگری علامہ خاور صاحب نے یہ بتایا کہ وہ بنی اسرائیل کے لیے تو نبی ہوں گے اور مسلمانوں کے لیے نبی نہیں ہوں گے. جب بنی اسرائیل والے ان پورا سے پوچھیں کمرشل گے تو سنیں، پورا کمرشل جی سنیں، آپ کو مزہ آئے گا. وہ راکھزان کریکٹر ہے، وہ کہتا ہے کہ پیرسکانی جو کہہ رہا ہے، جو امر نذیر کہہ رہا ہے وہ بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ ان دونوں میں زمین آسمان جتنا فرق پڑ گیا ہوا ہے بات کا. اور پھر بالکل ساتھ ہی کہتا ہے وہ نبی تو ہوں گے پر وہ دعویٰ نہیں کریں گے. دعویٰ نہیں کریں گے. یہ بھی قادری صاحب سے پوچھیں گے، قادری صاحب سے یہ بھی پوچھتے ہیں. یار یہ تو میں تو صبح سے اتنا حیران ہوں. خاور صاحب کا جواب سب سے مزے کا تھا. خاور صاحب نے یہ ہمیں فرمایا تھا کہ وہ بنی اسرائیل کے لیے نبی ہوں گے، مسلمانوں کے لیے نبی نہیں ہوں گے. جب مسلمان پوچھیں گے کہ کیا آپ نبی ہیں، وہ کہیں گے نہیں میں حکم اور عدل ہوں. جب بنی اسرائیل والے پوچھیں گے کہ آپ نبی ہیں تو وہ کہیں گے جی میں نبی ہوں. یہ بات مجھے سب سے علامہ خاور صاحب کا جو جواب تھا وہ مزے کا تھا. لیکن قادری صاحب بہت پڑھے لکھے اور بڑے سنجیدہ اور بڑے اچھی گفتگو کرنے والے دوست ہیں اور ہیں بھی دعوت اسلامی سے ماشاءاللہ. تو یہ مسئلہ حل کریں گے انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی. پر ابھی یعنی کہ ابھی جتنے بھائی آئے ہیں ایک چیز تو کامن ہے کہ اجماع نہیں نظر آیا. اجماع کا لیکن آپ نے ایک دیکھی ہے ہمارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں کا جو رویہ ہے اور بات کرنے کا طریقہ ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علیم صاحب ہے علیم بھائی، آپ نے ایک چیز دیکھی ہے کہ اجماع کا ڈنڈورا تو ہم نے ضرور دیکھا ہے، مگر ابھی جتنے بھی بھائی آئے ہیں اجماع والی جیسی بات کوئی نہیں نظر آئی. اور جو نہیں یہ ہم لوگ میرے خیال میں تھوڑا سا بہکے ہوئے ہیں. اچھا یہ مشکل سوال ہو گیا، قادری صاحب کو ڈھونڈنا پڑ رہا ہے. قادری صاحب آپ نے یہ درس نظامی کیا ہے قادری صاحب، علامہ قادری صاحب؟
وہ بھی تلاش کر رہے ہیں. وہ تلاش کرنے چلے گئے. میں تو حیران ہوں پر مجھے اس چیز کی خوشی ہے، اس چیز کی خوشی ہے کہ جو اہل علم لوگ آئے ہیں نا، انہوں نے آ کے سمجھایا ہے. جب 150 لوگ تھے، ابھی 100 ہو گئے ہیں، کہ عقائد میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے جماعت احمدیہ میں. نہیں جماعت احمدیہ اور وہ ان کو ذرا سائڈ پہ رکھیے گا محمد احمد بھائی. ہم اس ٹاپک پہ جانا نہیں چاہتے. نہیں ہم نہیں ادھر جانا چاہتے. معذرت، ٹھیک ہے. ہم اس ٹاپک پہ نہیں جانا چاہتا میں، کیونکہ ہمارے پاس آج مسلمانوں بھائی موجود ہیں، تو ادھر وہ ان کے بارے میں آج بات نہیں کروں گا. سلیم صاحب آپ کدھر ہیں؟ جی آپ کدھر ہیں؟ میں آپ کو گلے لگاؤں آ کے. جی ذرا میں ان پہ نہیں بات کرنا چاہوں گا. بات یہ دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جو اہل علم دوست ہیں وہ بھی اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی ان کی ضرورت پڑ رہی ہے. یہ تو بڑا بیسک سوال تھا. ٹرو سیکر بھائی کیا کہیں گے آپ؟ ہاں جی، یہ تو بنیادی عقیدہ ہے میرے خیال میں، بچپن کا یہ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ وہ بالکل نبی ہوں گے. اچھا سنیں، ہاں جی، مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ ہاں جی، میں خیال ان کے پاس جواب آ گیا شاید. ہم تو پتہ کیا بچپن سیکھ ہے، رہے ہیں کہ وہ نبی ہیں، تو یہ تو نئی بات آج. وہ اصل میں اپنے علماء اگر حضرات سے جواب سنتے ہیں نا، وہ شاید ان کو سمجھ نہیں آتا، کیونکہ جی وہ قادری ان سے صاحب جواب دے بولیں نہیں گے. جی پاتے. ہمارے بھائی اگر قادری میں صاحب. کہوں کہ جی نبی نہیں ہوں گے تو آپ پوچھیں گے بھی کیوں نہیں ہوں گے؟ اگر ہوں گے تو آپ ہاں پوچھیں بھائی یہ کیوں بات، ہوں گے، تو یہ دلیل بات، بھی ہونی چاہیے کہ نہیں. آپ یہ پوچھیں بات، کہاں لکھا ہے، وہ تو اللہ. ہاں جی، ریفرنس ہونا چاہیے کہ نہیں. یہ ٹھیک ہے، بات، کوئی پوچھے کہ بھائی آپ یہ جو بات کر رہے ہو کہاں سے کر رہے ہو، یہ بات. بغیر سمجھے تو بات نہیں کی جا سکتی نا. امام مالک کو ماننے والے ہیں. زبردست. ارے آپ ٹائم لیں، پورا ٹائم لیں قادری صاحب، پورا ٹائم لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ ٹائم لیں میں کوئی بیٹھا مسئلہ ہوں نہیں. باہر، ایسا کوئی آپ ایشو پورا نہیں ہے. ٹائم لیں، کوئی پرابلم نہیں ہے. ہمارے پاس ٹائم ہے، ہم آپس میں بات کریں. آپ ایک ہمارے پاس اور بھی دوست ہیں، آپ آرام سے لیں. مجھے بلکہ اچھا لگے گا کہ آپ رہنمائی فرمائیں اور سمجھائیں، چونکہ اور میں سمجھنا چاہتا ہوں کہ ہمارا دعوت اسلامی کا اس کے بارے میں کیا موقف ہے. آپ ٹائم لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ ریسرچ کر لیں، حوالہ دیکھ لیں. جی ٹاک ماسٹر بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. جی آپ کا سوال تو میرے خیال میں جواب نہیں دے پائے ٹائم کی کمی کی وجہ سے، تو قادری صاحب سے انشاءاللہ کوشش کروں گا میں. قادری صاحب آپ کا بھی سوال کو ایڈریس کر دیں. اپنا سوال دوبارہ دہرا دیجئے. اصل میں وہ سوال جو تھا نا، وہ سیالوی صاحب کی جو وضاحت کی تھی انہوں نے، تو وہ انہی سے کرنا چاہیے تھا. تو میں نے تو بار بار مائک لکھا تھا ٹیکسٹ میں، مگر نہیں ملا، تو وہ انہی سے پوچھنا چاہیے تھا. اب حمزہ صاحب سے اگر آپ نے پوچھنا ہے تو پوچھ لیں، میں کچھ وہ کہہ نہیں سوال سکتا. بڑا مزے کا ہے اور بڑا گہرا سوال تھا. سیالوی صاحب سے یا شاہ ظفر اللہ شاہ صاحب سے وہ ضرور پوچھیں گے. مال جو بھی ہو نا نالج کے لیے، وہ کبھی بھی مزے کا نہیں، ایسے نہیں کہتے بھی مزے کا ہے. نہیں سیکھنے کی نیت رکھنی چاہیے. مزہ جی کبھی بھی سیکھنے کی. سوال سے جی نہیں لیتے. میں معذرت چاہتا ہوں. وہ بڑا اچھا اور ایک عمدہ ایک علمی سوال ہے آپ کا ٹاک ماسٹر صاحب. علمی سوال ہے اور بڑا اچھا سوال تھا وہ. تو وہ جو علماء سے اس کا بھی میں پتہ کریں گے کہ وہ رہنمائی فرمائیں اس بارے میں. تو انشاءاللہ ضرور. جی کوئی دوست بات کرنا چاہتا ہے تو آپ کریں بات. جی جب تک قادری صاحب ڈھونڈ رہے ہیں. اصل میں حمزہ صاحب شاید اس کی تعریف نہ کریں کہ وہ 2 قسم کی نبوت کون سی ہے. اصل سوال جو بنتا تھا وہ سیالوی صاحب سے ہی بنتا تھا. اگر یہ حمزہ صاحب کہیں جی مجھے تو ان دونوں قسموں کا پتہ ہی نہیں ہے، تو پھر تو مشکل ہوگا نا سوال کرنا ان سے. جی نہیں قادری صاحب بھی الحمدللہ ایک ماشاءاللہ ایک پڑھے لکھے اور دین کا علم بھی رکھتے ہیں اور بات کرنا بھی جانتے ہیں. بڑا مقام ہیں بھی ہمارے دعوت اسلامی سے کے بھائی ہیں یہ. ہاں جی، انشاءاللہ ضرور لہذا بات جواب ہے دیں کہ گے. وہ ہر جواب اپنے عالم صاحب کی طرف ٹرن کر دیتے ہیں. نہیں وہ انہوں نے پہلے کہا تھا، اب وہ دے رہے ہیں اور جواب. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ ابھی ان کا جو ہے نا وہ پڑھنے کا سلسلہ جاری ہے، یہ ابھی کمپلیٹ نہیں کر سکتے شاید، مجھے ایسا لگتا ہے. نہیں درس نظامی کیا کوئی بات نہیں، پھر ان کے لیے ہم سوال ایک تھوڑا سا منطقی طور پہ ٹھیک کر دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے کسی عالم سے بزرگ سے پوچھ لیں یا خود بھی تدبر کریں. تو حمزہ بھائی آپ سن رہے ہیں؟
हमजा भाई अहमद भाई उनको जवाब देने दे अहमद भाई। हाँ मैं वही जवाब देंगे, मैं तो सिर्फ क्वेश्चन के तौर पर बात करना चाह रहा हूँ, सीखने के लिए। हमजा भाई एक चीज़ तो आप और मैं, हमें पता है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए थे दुनिया में, मबूस हुए थे, तो वो एज ए प्रॉफिट थे, नबी थे, है ना? जी जी है ना? नबी थे नहीं, नबी है। फिर आप या उम्मत मानती है कि वो आसमान पे चले गए, अल्लाह ताला ने उनको अपने पास बुला लिया, ऐसा माना जाता है, तो है ना? आप क्या मानते हैं? मान पर हैं तो अभी नबी हैं। देख रहा हूँ अभी चीज़ों को देख रहा हूँ, ये जानना चाह रहा हूँ। नहीं, आप मानते क्या है उनको? मुझे अभी आप समझ लें, कोरा कोरा कागज समझ लें मुझे, मैं अभी सीख रहा हूँ, मैं फाइंड आउट कर बात है। तो अभी वैसे तो लोग मानते हैं कि वो चले गए, अल्लाह ताला ने उनको उठा लिया। चलो आप नहीं जानते, आपकी नियत रब जानता है। ठीक हो गया, बताएं। सही है ना? तो अभी जब एक नबी थे, दुनिया में आए थे, वो नबी थे और कुछ देर के लिए चले गए, तो जब वो वापस आएंगे, ऐसा कैसे पॉसिबल है कि वो नबी नहीं होंगे? मंतकी तौर पे तो ऐसे ही पता चलता है कि अल्लाह ताला जब किसी को कोई ये इतना बड़ा एजाज़, इतना बड़ा ओहदा दे दुनिया की हिदायत का, तो वो छीनेगा थोड़ी, तो वापस आके वो नबी होंगे, होना ही चाहिए। मगर मैंने अभी इससे जब स्टडी का सिलसिला चल रहा है, तो उसमें लोगों को कंफ्यूज पाया है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं वो नबी नहीं होंगे, कुछ लोग कहते हैं वो नबी होंगे, कुछ लोग आगे कोई बात कर देते हैं कि हाँ वो नबी तो होंगे पर वो नबी का काम नहीं करेंगे। इतनी मिक्स बातें हैं कि कुछ समझ नहीं आ रहा, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा। तो ये बेसिकली क्वेश्चन है, इसको सॉल्व इंशाअल्लाह। अच्छा, मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला तफसीलन इंशाअल्लाह रब ने चाहा तो वक़्त निकाल कर आपसे बात करूंगा इंशाअल्लाह उसी पर। अभी आप ठीक है? नहीं बताएंगे हमें कि वो नबी आए हैं या नहीं है? ये अभी नहीं बता सकते? अभी इजाजत चाहता हूँ। अच्छा, फिर ताकि एक साथ हमजा भाई आपकी उम्र कितनी है? हमजा भाई आपकी उम्र कितनी है? उम्र के साथ क्या ताल्लुक है? मैं थोड़ा सा आइडिया लेना चाह रहा हूँ कि आपको हक्कल यकीन है अपने अकायद पे, और ऐसा महसूस हो रहा है कि आप मदरसा के भी स्टूडेंट हैं, मगर इस बात नहीं, को दरअसल इस्लामी किया हुआ है हमजा भाई ने इतनी मेरे ख्याल में। confusion मैं है, अर्ज करूँ दोबारा से जानने की जरूरत है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप और मैं तो हम एक ही जगह पे खड़े हैं, पता ही कुछ नहीं। नहीं, आप भी नहीं, फाइंड आउट कर रहे हैं, देखिए। मैं भी फाइंड आउट कर रहा हूँ। पता क्या होता है, जी आलिम और जाहिल में सिर्फ फ़र्क ये होता है कि तहकीक करना और बगैर तहकीक के आगे पहुंचाना। सही है, पता भी हो, बेशक लाख बार पता हो आपको, आप पूरी जिंदगी सीखते रहें। माशाल्लाह। सही है, मेरे बात तो फिर ये बात तय होगी कि आप और मैं आपने तहकीक अभी तक नहीं की इस पे, माशाल्लाह। मैं ढूंढ रहा यार, हूँ, ये आप भी बात ना ढूंढिए। करें, देख गलत बात ना करें, उसको गलत रंग ना दें। ठीक है, आप कोई और बात सुनना चाहते हैं तो वो जो मेरे अंदर से निकालना चाहते हैं आप, ठीक है? नहीं हाफिज भाई देखें, मैंने क्वेश्चन किया, आपने बोला मैं तहकीक करूंगा। अब मैंने जो क्वेश्चन किया था एज ए तहकीक पूछा था, आपने कहा मैं पता करके बताऊंगा, तो हम सेम ही पेज पे आ गए ना, इसमें बुरा मैं तो किसी से नहीं पता करूंगा, मैं घर जाके देखें, बात सुने आप, देखें ऐसे में बात करूंगा तो आपको ठीक लगेगी। सही जी, आपने हमजा भाई ने या जवाब दे दिया, क्या बात हो गई। हाँ तो जब मैं आपको हवाला दूंगा किताब का, तो जब सिलसिला होगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला जितने भी बैठे हैं सुनेंगे, तो इंशाअल्लाह सब इसको मानेंगे इंशाअल्लाह। हमजा भाई इस चीज की परेशानी बिल्कुल ना लें, जब आप हवाला लाएंगे तब भी ठीक होगा, अभी भी कुछ बता देंगे तो अभी हवाले भी के बगैर बता दें आप, कोई मसला नहीं। बगैर हवाले के कुछ नहीं बताता, ठीक है? नाराज ना होइएगा, बगैर हवाले के पर बार फिर आप मेरी इस बात से नाराज ना होइएगा कि अभी तक जब तक आप कह रहे हैं कि हवाला लाएंगे, तब तक आप और मैं तो सही जगह पे खड़े हैं, कुछ भी नहीं पता हमें, हम नहीं तहकीक कर रहे हैं। हमजा भाई आप ढूंढ क्या रहे थे? चले हमजा भाई से एक और सवाल करते हैं, क्या होता है, देखें हमजा भाई मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। हमजा भाई आपको डायरी नहीं मिली? मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ। देखें, आप कुछ भी कहें, हमारे अंदर जो मादा है ना, वो जज्बाती या वैसा, वो ख़त्म कर दिया है हमारे उस्ताद साहब ने ना। हाँ, जो शातिम आई उसके खिलाफ वैसा ही है, ठीक है? पर अगर
علم کے لحاظ سے بات کی جائے گی تو ہم وہاں پہ نرم ہی ٹھیک مزاج ہو کے گیا. انشاءاللہ. میں آپ حمزہ بھائی کو تھوڑا سا اتنا سا مارجن دیں کہ وہ تحقیق کر کے دوبارہ, کیونکہ ابھی تک انہوں نے تحقیق نہیں کی اس موضوع پہ, ان کو نہیں پتا کہ وہ نبی ہوں گے یا نہیں ہوں گے. ٹھیک لیکن ہے, وہ ابھی ڈھونڈ تو رہے تھے, ابھی ڈھونڈ رہے تھے, نہیں ملا نا ابھی ان کو, ابھی نہیں ملا, وہ مل جائے گا, وہ ابھی بتا یہ دیں کیا گے. بات کر رہے ہیں آپ کوئی آپ مسئلہ بات نہیں. محمد احمد بھائی ذرا میوٹ کریے گا. حمزہ بھائی آپ کو پورا حق ہے, آپ جواب اگر نہیں دینا چاہتے, اگر آپ ابھی کنفرمڈ نہیں ہیں, اگر آپ کنفرمڈ ہیں تو آپ بالکل بتائیں. اگر آپ ابھی نہیں ہیں, آپ نے تحقیق کرنی ہے, حوالہ آپ کو چاہیے, تو پھر آپ اس کے ساتھ بتا دیجیے گا. نمبر 1. دوسرا بات, ادھر کچھ دوست تھے, وہ امیر اہل سنت نے ایک جو سردرد کے بارے میں وہ ایک دم بتایا تھا کہ دادا جی کی گوڑی وہ اندھیری رات فلاں کا یہ درد فلاں جگہ طرف کا لے جائے. کر جا رہے ہیں آپ نہیں, بات کس میں طرف وہ جا بات رہے ہیں. ختم کر کے اب آپ کو اگلی طرف لے کے جا رہا ہوں, آپ اس کا جواب بعد میں دے دیجیے گا. تو نہیں آپ بات یہ جو بات کر رہے ہیں یہ کس نے کہا؟ امیر علیہ سنت نے کہا. جی, امیر علیہ سنت نے کہا. جی, تو ان سے جا کے پوچھئے. میں اچھا تو آپ سے حمزہ بھائی اس کا نہیں پوچھ سکتے؟ میں کوئی اعتراض تو نہیں کر رہا, آپ چاہے شاید کوئی برا منا گیا, میں اعتراض تو نہیں کر رہا اس پہ. نہیں میں میں نے یہ کہہ رہا کہا تھا کہ میں اس پہ یقین رکھتا ہوں. جی جو امیر علیہ سنت نے دم مبارک اور بتایا ہے سر کے درد کے لیے, میں تو اس کو یقین رکھتا ہوں, اور میں نے اس دن یہ کر کے بھی ان کو دکھایا, اور میں اس پہ خود بھی کرتا ہوں. جب میرے سر کو درد ہوتا ہے, میں یہ دم کرتا ہوں اپنے سر پہ ہاتھ رکھ کے, میں کہتا ہوں, میں تو اس پہ یقین رکھتا ہوں, میں تو کرامات پہ اور یہ دم پہ میں یقین رکھتا ہوں. تو امیر علیہ دم ہے سنت کیا؟ نے یہ, جی دم کے الفاظ کیا ہے؟ جی میں ایک سیکنڈ ہی میں بتاتا ہوں. تو میں تو خود بھی جب میرے سر میں درد ہوتا ہے, میں اپنے سر پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہتا ہوں کہ دادا جی کی گوڑی وہی اندھیری رات, علیم کا درد سر کا جائے. اور مجھے یہ ہمیشہ فاقہ ہوتا ہے, مجھے ہمیشہ آرام آتا ہے اس سے, واہ. ہمیشہ اس نے کام کیا ہے. تو یہ جو نیچے ٹاک ماسٹر صاحب بیٹھے ہیں اور یہ محمد احمد صاحب ہیں, یہ میری بات سے اتفاق نہیں کر رہے تھے. اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, یہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو حمزہ بھائی اگر اس کے بارے میں آپ رہنمائی فرما سکیں کہ علیم صاحب ایک منٹ کمنٹ لے سکتے ہیں میرا بھی؟ جی جلدی سے بول رہے ہیں. یقین کریں میں نے بھی ایک دن موٹر سائیکل میں 200 کا تیل پوایا تھا, وہ 300 کلومیٹر چلا, تقریباً میں 200 سمجھ میں نے گیا, بھوک آپ ماری طنز تھی. کرنا چاہ رہے ہیں, آپ طنز کرنے چاہ رہے ہیں. نہیں, ٹھیک وہ ہے, آقا کا غلام, آپ نہ کریں بات. اگر کوئی طنز کرے گا تو میں اس کو نیچے اتاروں گا. جی یہ حمزہ بھائی ابھی اب آپ کریں انہوں نے بات. کیا بات کی ابھی آپ کو پتہ ہے؟ وہ موٹر سائیکل کی بات کر رہے تھے, اگر طنز کریں گے تو آپ ان کو نیچے اتار دیں. یہ میں ان کو نیچے اتار دیتا ہوں بھائی. یہ بھائی نہیں مجھے جو اتار دیں بندہ آپ. طنز کرے گا میں اس کو بیٹھو. نیچے اتاروں گا. طنز کی کوئی علمی ڈسکشن ہو رہی ہے, صرف ہم علمی بات کریں گے. جی حمزہ بھائی. اللہ جی بس حمزہ ٹھیک بھائی. ہے, جزاک اللہ خیرہ, آپ صحیح ہے. نہیں حمزہ بھائی, میں حمزہ علمی بھائی سوال ایک کیا چھوٹا آپ سا سے. سوال ہے, جی ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ یہ جو بنیادی عقیدے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, ان کے جواب آپ کو اتنے مشکل کیوں دیتے ہیں کہ وہ جواب یاد نہیں رہتے؟ آپ ایسا نہ کہیں کہ آپ ایسے دیتے ہیں, میرے بارے میں آپ موقف رکھیں کہ آپ ایسے کیوں اس بارے میں کر رہے ہیں. بقیہ علماء کرام کے بارے میں آپ نہ کہیں, صحیح ہے؟ نہیں, آپ پڑھے ہوئے ہیں نا, ویسے نظامی سے پڑھے ہوئے ہیں, تو میں سے سوچ رہا تھا کہ اس کا جواب کتنا مشکل ہوگا, یا کیا انہوں نے ایسی کیا مشکل جواب انہوں نے بنایا ہے جو یاد نہیں رہتا؟ ہر بار یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ کو جواب دیا جائے. اب جواب دے دیا جائے تو پھر آپ مطمئن ہو جائیں گے. جی اسی لیے میں اصلاح کے لیے ہم پوچھ رہے ہیں اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے. میں تو اچھا, اس پہ یقین رکھتا ہوں. اگلے بندے کی نا حد بھی دیکھتے ہیں. ہر بار نہیں ہوتا کہ سوال پوچھا جواب دے دیا, جواب ہوا سوال ہو گیا, ایسے بھی نہیں ہوتا. آپ جیسے مناسب سمجھیں حمزہ بھائی ویسے آپ بات کریں. بائک جی حمزہ بھائی, جیسے آپ مناسب سمجھیں ویسے آپ بات کریں. تو اس کے بارے میں اگر کوئی رہنمائی ان کو کر سکے تو وہ بھی ایکسپلین کر دیں کہ وہ دام مبارک ٹھیک ہے, اور یا اگر وہ آپ پہلے والا سوال کا جواب دینا چاہیں تو آپ ضرور دیں. آپ آرام سے ٹائم لیں اور سوچ کے جواب دیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ آپ نے یہ جو سوال مجھ سے کیے,
जितने भी अब बात मैं ख़त्म करने की तरफ लेकर आता हूँ, जितने भी मुझसे आपने ये सवाल किए या जितने भी नीचे बैठे हैं, ये सब सवाल मुफ्ती साहब से किए। मुफ्ती मुबशर शाह साहब आते हैं यहाँ पर, मुफ्ती क्या मुबशिर आते हैं साहब नहीं आते? नहीं आते नहीं, हैं। उनसे तो अक्सर होती रहती है बात, हमारे पास कभी तशरीफ नहीं क्या लाए, वो जवाब कभी दिया? आते हैं कभी उन्होंने बात क्या जवाब दिया? नहीं, ये वाले सवाल नहीं किए मैंने उनसे जनाब। आप कीजिएगा उनसे, तो आपसे नहीं कर सकते? आप मुझसे बाद में कीजिएगा, पहले उनसे कीजिएगा। तो नहीं, तो मुफ्ती साहब आपसे हम सवाल ये नहीं कर सकते, बात उनसे करके तो फिर आपसे करना है। तो जब उनसे कर लिए सवाल तो फिर आपसे क्यों करेंगे, ये समझ नहीं आई। चलो ठीक है, जज़ाकल्लाह। नहीं समझ नहीं आई हमजा भाई, बाकी समझ नहीं आई कि मुफ्ती साहब से अगर हमने सवाल कर लिए तो फिर आपसे उनके बाद क्यों करेंगे। सही हो गया, मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल्ला बात होगी हमारे आपसे। आप मीठे मीठे इस्लामी भाई हैं, आप महफिल में थे तो रौनक थी महफिल में, बड़ा मजा आया आपसे गुफ्तगू करके, लेकिन आपने मेहरबानी। एक सवाल का जवाब भी नहीं दिया, ये तो ज्यादती कर रहे हैं आप। मैं ज्यादती अमीर नहीं अहले करता सुन्नत ने भी यही फरमाया मैं देखिए कि सुने, मैं माजरत करता हूँ, ठीक है। अगर आपको किसी चीज का मेरी का बुरा लगा हो, ठीक है, मैं ऐसी आपकी बात ऐसा ठीक बंदा नहीं। है, वो किसी बात लेकिन का अमीर अहले सुन्नत ने यही हिदायत थे, पर फरमाई है हमें पता लग गया कि आप और इस्लाह हम तहकीक कर रहे हैं। आप तहकीक करके आइएगा जरूर, हमें बताइएगा जरूर, रहनुमाई जरूर कीजिएगा, ठीक है। जज़ाकल्लाह, लेकिन अल्लाह अमीर पाक अहले ईमान सुन्नत में ने यही रखे। फरमाया कि इस्लाह करनी है, अपने और अपने जैसे दीगर इस्लामी भाइयों की इस्लाह करनी है। अमीर अहले सुन्नत तो ये फरमाते हैं, आप इस्लाह नहीं कर रहे हैं। यार वैसे अलीम भाई हमें जाना चाहिए, वैसे अमीर अहले सुन्नत में वो जो होता है जलसा, वहाँ पे जाना चाहिए। वो मैंने कल ही मेरे पास एक आया, एक किसी दोस्त ने भेजा कि वहाँ पे वो कहते हैं कि चार्जिंग का बहुत प्रॉब्लम होता है, तो अमीर अहले सुन्नत साहब ने कोई दम किया या कुछ किया तो 3 महीने तक चार्ज रहा। तो एक दफ़ा तो एटलीस्ट जाना चाहिए, 3 महीने की चार्जिंग करा के बंदा वापस आए तो 3 महीने बाद। लेकिन ईमान अफरोज एक ताल्लुक भी रह जाएगा। और जी क्या कह रहे हैं हमजा भाई? ठीक है यार, जज़ाकल्लाह। हमजा भाई आप कुछ कहने लगे थे? आज़म उनका वही मैं अर्ज करने लगा था, ये किस अंदाज में बात कर रहे हैं, यानी मजाक के जुमरे में डाल रहे हैं इस बात मैं को? तो ईमान अफरोज वाक़या है भाई, मैं कह रहा हूँ कि हर 3 महीने जाना चाहिए, उससे 2 फायदे होंगे। एक तो कुरब में चार्ज की जो बात की है आप, और 3 महीने के लिए मोबाइल भी चार्ज हो जाएगा। ये तो कुरब की बात कर रहा हूँ मैं, आपको क्यों लगा मैं मजाक कर रहा हूँ? मैं समझ रहा हूँ बात आप जो करना चाह रहे हैं, मैं समझ रहा हूँ। हमजा भाई देखें, क्या आपको ये सिखाया जाता है कि अगर जवाब नहीं भी आता तो एग्जाम हॉल में 2 घंटे गुजार के आना है? इस पे भी नंबर मिलते हैं। ये तो आपसे किसी से भी नहीं कहा कि जी आप मुझे उठाएं या सवाल करें, ठीक है। अगर उठा ही लिया तो मैंने तो नहीं कहा आपको आप मुझसे सवाल करें, या मैंने कहा हमजा साहब इन्होंने आगे जाकर रिपोर्ट देनी होती है कि इतने लोगों के साथ हमने सवाल किए हैं और जवाब नहीं दे पाए। हमजा साहब ये इनकी सियासत आप समझें। वही मैं समझ रहा हूँ, ये खाम खा बक बक कर रहे हैं कि जाना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। बिना भाई वजह हमने मैं एक दफा कहा कि हमजा भाई हमने ये साहब ने मेरे से सुनिए उन्होंने मेरे से ये सवाल किया था। सलीम भाई हमजा भाई सुने पता नहीं क्यों नाराज हो रहे हैं, इनको वो फेवरेट आ गए हैं अलीम भाई, साथ बताए यार। साहब आ गए हैं। जी जी खावर भाई आ गए हैं। खावर भाई जी मैं जी आप नहीं, आप ऐसे शरीफ आदमी क्यों तंग कर रहे हो? बेचारा जान छोड़ाना, आप उसके पीछे लगे हुए। वो हमारे भाई हमारे प्यारे भाई हैं, इसमें हमने तो कुछ भी नहीं कहा, हम तो इज्जत दे रहे हैं उनको। माशाल्लाह इतने अच्छे भाई हैं, हम तो चाह रहे हैं कि ऐसे भाई आए जो अच्छे से बात कर सकते हैं, प्यार मोहब्बत से हम दिल के बातें कर सकते हैं। आप उनको हमारे से मतलब नफरत दिला रहे हैं दिलों में यार। नहीं मैं किसी से नहीं होता यार। मैंने पहले आपसे अर्ज की है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दिलों में ना ऐसे कोई मामलात भी नहीं आते किसी के बारे में। हमजा भाई मुझे अच्छा, बहुत अच्छे लगे। मैं पहले मैं आप जितने भी बैठे हैं, मैं समझ रहा हूँ कि भाई आप कहाँ से बात करना चाह रहे हैं। मैं पहले यकदम से किसी के साथ, मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ ना आपकी रोड पे, ठीक है। मुझे इस बात का किसी चीज़ का इल्म नहीं, ठीक है। आप बेशक लाख बार सवाल करें, लाख बार कुछ करें, करते रहें, जज़ाकल्लाह।
ٹھیک ہے، بقیہ میری کسی بات کا برا نہیں منانا، نہیں نہیں ٹھیک بالکل ہے، عاجز سا بندہ ہوں، بقیہ برا نہیں منایا ہم نے، بس ہماری بھی درخواست ہے اپنے دل میں بدزنی نہ میں نے صرف میں نے ایک کہا چیز دیکھی، ویڈیو دیکھی اپنے آپ کے اسلامی بھائی نے بتایا کہ ان کا موبائل 3 ماہ چارج رہا، تو بھی دل میں کہ ہر 3 ماہ بعد جانا چاہیے، ایک تو موبائل چارج رہے گا اور امیر اہل سنت کا قرب بھی ملتا رہے گا، اچھی مطلب سالین کی صحبت بھی ملتی رہے گی، ہے نا؟ دیکھیں تو اس پہ دیکھیں آپ اپنے دیکھیں دل میں یہ نہ لائیں کہ میں کچھ کر رہا ہوں، یہ دل اب کے یہ حال بات سے آپ یہ جو بات کر رہے ہیں نا، بات یہ سب کے درمیان بات کرنے والی ہے، مطلب کیا یہ اکیلے میں بیٹھ کے بات کرنے والی اتنی گندی نہیں آپ بات؟ بات کریں، نہیں ہے یہ بات، نہیں ایسی بات نہیں ہے ہرگز کہ یار میرا خیال ہے کہ یہ جب بات محمد احمد بھائی نے بھی کسی کا بیان ہی سنا ہوا ہے ایسا، ہاں میں وہ بات کر نے جو بات کی ہے نا، میں نے کسی کے راز کی بات نہیں کی، یہ سوشل میڈیا پہ عام ہے، جس کا ایویڈنس میں ابھی دے سکتا ہوں، اگر کوئی بھائی کسی کے پاس ایکسٹرا فون ہے تو میں وہ دکھا سکتا ہوں، ایسی بات نہیں ہے کہ یہ راز کہ میں نے کسی کا راز افشا کر دیا ہے حمزہ بھائی، یہ تو بڑی نہیں راز کی بات نہیں کر رہا، کوئی ایسی بات ہے آپ کو پکا ہے، ٹھیک ہے، اس پر ہاں میں ایک عرض کروں، کبھی بھی مدنی چینل پر کوئی ایسی بات ہوتی ہے جو کہ قابل قبول نہیں ہوتی، بعد میں جتنے بھی علماء کرام وہاں پر ایسی تشریف باتیں فرما ہوتی ہوتے ہیں، ہیں، ایسی باتیں ہوتی ہیں مدنی چینل پہ جو قابل قبول نہ ہو؟ یار بات تو سنو خدا کے بندے، بات سنی ہے آپ نے؟ جی جی بتائیں، آپ نے میں بات تو سنی؟ حیران ہو گیا تھا بس کہ پتہ نہیں وہ آپ کیوں حیران ہوئے؟ آپ قابل قبول اللہ پاک آپ کو ایمان میں رکھے، آپ بات سنیں پہلے۔ آمین، جی جی اچھا کوئی بھی بندے سے بات ایسی ہو جائے، بعد میں پتہ چلے کہ بھی آپ نے ایسی بات کر دی، تو اس پر رجوع بھی کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، آپ اس کو پتہ نہیں کون سا رنگ۔ اچھا مطلب میں ابھی سمجھا ہوں آپ کی بات، آپ کہہ رہے ہیں کہ مدنی چینل پہ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں جو قابل بس قبول ٹھیک نہیں ہے، ہوتے، پھر بعد میں اس کے اوپر بس آ صحیح ہے، جاتا ہے کہ اس سے آپ کو رجوع بات کر سمجھ دیا۔ گیا، یہ ہوسٹ بھائی جو ہیں یہ آپ سے یہی کہلوانا چاہتے ہیں، جزاک اللہ خیرہ، ٹھیک ہے، اللہ نہیں پاک نہیں، ایمان میں رکھے، آپ خدا غلط سمجھ رہے ہیں قادری بھائی، امیر علیہ سنت نے تو یہ فرمایا ہے کہ میں اپنی اور دوسروں کی اصلاح کروں گا، تو اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا، تو ہم تو صرف اس نیت سے پوچھ رہے ہیں، اور جس کو میرے ایمان کی بھی خبر ہے وہ جھوٹا نہیں تو خدا ہوئے گا، تو خدائی دعویٰ مہربانی کر کے دوست نہ کریں، جو دوست خدائی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کو میرے ایمان کا پتہ ہے اور میری نیت کا پتہ ہے، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو سمجھنا بہت ضروری ہے، تو اس کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اب نہ صرف میرے لیے، آپ کو 100 بندہ دیکھ رہا ہے پیارے بھائی، اور سارے وہ لوگ ہیں جو انٹرسٹیڈ ہیں اس موضوع میں، 2 گھنٹے سے وہ سننا چاہ رہے ہیں کہ آیا اہل سنت والجماعت کا اور امیر اہل سنت کا کیا عقیدہ ہے، امیر اہل سنت کا کیا عقیدہ ہے، وہ کیا کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو نبی ہوں گے یا نہیں، یہ بڑا اہم موضوع ہے، اور ہمارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی بھی جب بھی تشریف لاتے ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں، ہم آپ سے بھی اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ برائے مہربانی رہنمائی فرمائیں، راہ فرار اختیار مت کیجئے۔ جی حمزہ بھائی، ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرہ، آپ جیسا چاہتے ہیں، جیسا سمجھ رہے ہیں سمجھیں، جزاک اللہ۔ لیکن حمزہ بھائی یہ بات تو آپ کم از کم مان لینا کہ یہ تو ایک ایسی بات ہے جو ہمیں بچپن سے بتائی گئی ہے اور پتہ ہونی چاہیے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، اگر آپ آپ کو جیسے صاحب پتہ ہے، علم دوست کو بھی نہیں پتا تو پھر تو آپ کو تھوڑا سا، پتہ ہے، آپ بتائیں اپنی بارے میں بتائیں، آپ کو پتہ جی ہے وہ نبی ہوں گے، جی وہ نبی ہوں گے، جی کیسے نبی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، آپ بتائیں کیسے ہوں گے، مجھے آپ اس بات کا جواب دیں۔ میں ضرور جی ضرور، یہ نہیں 1 منٹ نہیں لگاؤں گا میں، آپ مجھ سے پوچھیں گے میں ٹھا کر کے بتاؤں گا وہ نبی ہوں گے۔ دوسری بات میں اسی سپیڈ میں آپ کو وہ بتاؤں گا کہ چونکہ ہمیں ان کی نبوت پہ پورا ایمان ہے، ہم ان کو نبی مانتے ہیں، تو وہ جب اچھا، تشریف لائیں گے تو بالکل نبی اللہ ہوں گے، ان کو نبوت اللہ میاں نے دے دی ہوئی ہے اور نبوت اللہ میاں نے ان سے واپس نہیں لی، کوئی حدیث کوئی نسخ کوئی کسی جگہ پہ یہ نہیں ہے کہ اسے جو نبوت واپس لی جاتی ہے، یہ جواب ہے 2 ٹوک۔ صحیح، اب آپ بتائیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ آپ بھی میرے پیچھے کہہ دیں نا، بتا دیں۔
नहीं, ऐसे नहीं, ये मुनासिब नहीं था। बड़े अच्छे और बड़े प्यारे हमारे मीठे मीठे इस्लामी भाई थे ये। हमजा कादरी साहब बड़े मोहतरम थे, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की इन्होंने, और इतना दिल खुश हुआ कि ऐसे दोस्त होने चाहिए टिकटॉक के ऊपर, और ऐसे दोस्त महफिल में होने चाहिए जो इस तरह इतनी अच्छे तरीके से बात करें। कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, कोई सख्त बात जुमला ना कादरी साहब ने बोला ना हमारी तरफ से कोई बोला गया। बड़े अच्छे से बात हुई है। तो आई रियली अप्रिशिएट हमजा कादरी भाई, आप तशरीफ़ लाए, और यकीन करें दिल बड़ा खुश हुआ, और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि जो हमारे इस्लामी भाई हैं मीठे मीठे, वो दावत इस्लामी से जिनका तल्लुक़ है, वो बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं, बड़ी नरम तबीयत के और बड़ी धीमे लहजे के हैं, बड़े धीमे मिजाज के हैं। मेरा बड़ा दिल खुश हुआ है कादरी साहब आपको मिलके। हमजा भाई दोबारा तशरीफ़ ज़रूर लाते रहा कीजिए। अच्छा जी, तो ओ शाह जी मेरे साथ मौजूद है। शाह जी को तो मैं देखा ही नहीं है। शाह जी को तो मैं सुबह से कोशिश कर रहा था कि शाह जी ऊपर तशरीफ़ लाएं और शाह जी से गुफ्तगू हो, लेकिन शायद कोई इंटरनेट का मसला था जिस वजह से शाह जी जो है जी बात नहीं हो सकी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सैयद जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, कैसे मिजाज है जनाब आपके? तो शादी क्या हाल है? जी अल्लाह का करम है जनाब। अली साहब खैरियत? आप सुन तलाश कर रहे हैं मुझे सुबह से? मैं सुबह से कोशिश कर रहा था कि आप ऊपर आए, अच्छा। लेकिन कोई नेटवर्क का मसला था कि वो आप तशरीफ लाए थे लेकिन बात नहीं हो सकी। तो आप गुफ्तगू करेंगे या कोई और करेगा? शाह जी हम तो गुफ्तगू क्या, हम तो आपसे सीखते हैं। हमारी क्या मजाल कि आपकी मौजूदगी में हम आपसे गुफ्तगू या हम आपसे कोई बहस कर सकें, हमारी क्या मजाल शाह जी? तो सीखेंगे आप या कोई और सीखेगा? शाह जी मोहम्मद अहमद भाई आप सीखेंगे या मैं सीखूं? ये सारे सीखते हैं।